बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। शहबाज शरीफ ने पेरिस में भी चंद चढ़ा दिया है। और ये कैसे हो सकता है कि पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बैरून मुल्क जाए और वहाँ पर कोई ऐसी हरकत ना करे जिससे पूरी दुनिया पाकिस्तान और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का तमस्खुर ना उड़ाए। शहबाज शरीफ ने अपनी रिवायात को बरकरार रखा है और दो वीडियो क्लिप शहबाज शरीफ की रसवाई के लिए काफ़ी हैं। एक वीडियो क्लिप किस तरह से छतरी पकड़ते हुए उन्होंने खातून को भिगो दिया, और इसके साथ ही साथ मोहम्मद बिन सलमान के साथ ये जिस तरह से बातें करते रहे। दुनिया भर के बॉडी लैंग्वेज एक्सपर्ट्स को बुलवाएं और उनसे पूछें कि ये क्या कारनामा है और ये किस तजर्बाकार की तजर्बाकारी के मज़े कौम ले रही है। इसके साथ ही साथ कुछ और बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं। सनम जावेद, तैयबा राजा और खदीजा शाह के हवाले से एक बड़ी अहम अपडेट है। उनके साथ क्या मामला हुआ और अदालत के अंदर क्या माहौल बना रहा, इस हवाले से भी तफसीलात आपके सामने रखनी है। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक और इंतहाई अहम विकेट गिर चुकी है। ज़ाहिरी बात है कि पीटीआई को अभी भी चैलेंजेस का सामना उसी तरीके से करना पड़ रहा है। इन चैलेंजेस में कमी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए नहीं हो रही। नाज़रीन इकराम, आपको पता है कि एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ चुके हैं, उनमें से कुछ लोगों को इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के अंदर शामिल करवाया गया। कुछ लोगों ने पार्टी ओहदों से इस्तीफ़ा दिया लेकिन पार्टी के अंदर रहने का ऐलान किया। कुछ लोग इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की तकारीब में जाकर मुंह छुपाते रहे और उन्होंने ऑफिशियली पार्टी ज्वाइन नहीं की। फिर दूसरी जानिब परवेज़ खटक को शोकाज नोटिस जारी हो चुका है क्योंकि वो पार्टी का हिस्सा हैं, ओहदे से इस्तीफ़ा दिया, लेकिन इन लोगों को पार्टी छोड़ने की तरगीब दे रहे हैं। फिर असद उमर ने एक इंटरव्यू दिया, उस इंटरव्यू का भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मुंह तोड़ जवाब दिया गया। इमरान खान उन तमाम तर लोगों को बहुत इज्जत की निगाह से देख रहे हैं जो इस सारे प्रेशर के बावजूद डटे हुए हैं, लेकिन अभी भी लोगों को उठाया जा रहा है। जो लोग प्रेशर सस्टेन कर रहे हैं वो तो इमरान खान के साथ हैं, लेकिन बहुत से लोग जो सस्टेन नहीं कर पाते। एक ही घर के अंदर इमरान खान ने 3 टिकट्स दी और 3 सीटें भी निकाली एक ही खानदान में, और वो खानदान है गुलाम सरवर खान का, जो कि साबिक वफाकी वजीर भी थे। ये रुपोश थे, लेकिन इन्हें इनके दोस्त के घर से गिरफ्तार किया गया। ये वफाकी वजीर बराए हवाबाजी रहे हैं। फिर इनके बेटे मंसूर हयात और भतीजे अम्मार सिद्दीक भी गिरफ्तार होने वाले अफराद में शामिल हैं। तीनों को सानिया 9 मई में जिलाओ घिराव और जुडिशल कॉम्प्लेक्स पर हमले में मुलविस नामजद किया गया और वो मतलूब थे। इनके हवाले से पुलिस ने यह मौक़िफ़ दिया कि इस्लामाबाद, टेक्सला और रावलपिंडी में इन मुल्ज़िमान पर मुकदमात दर्ज थे। इनके दफातर और पेट्रोल पंप सील कर दिए गए थे। अब नाज़रीन इकराम, जो खबर आई है वो बड़ी अहम है। साबिक वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलहदगी का ऐलान कर दिया है और उन्होंने 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करते हुए कहा कि उस रोज़ जो कुछ हुआ वो बुरा हुआ, लिहाजा पीटीआई छोड़ने का ऐलान करता हूँ। उन्होंने कहा कि अफवाज पाकिस्तान मुल्क की बका और सलामती के लिए बहुत ज़रूरी हैं। गुलाम सरवर खान के बारे में नाज़रीन कराम मैं आपको ये बता दूँ कि ये एक बहुत बड़ी जॉइनिंग भी दे रहे हैं और इनकी कुछ मीटिंग्स हुई हैं और एक अहम तरीन ओहदे के लिए आमिर ख्यानी के साथ मुबैना तौर पर इनकी डील भी फाइनल हुई है। यानी लोगों को उठाया जाता है, फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके छोड़ दिया जाता है। यानी ये 9 मई के वाक़यात की आड़ में मकरू धंधा किया जा रहा है और जो करने वाले किरदार हैं वो सबको पता है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये माफ़ी का पैमाना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ दें तो आपको माफ़ी मिल जाएगी। ये सवाल हर पाकिस्तानी सोचता भी है और पूछता भी है उन लोगों से जिनकी ताकत, जो इस वक्त ताकतवर तरीन है, कि क्या आपका 9 मई के वाक़यात की आड़ में यही पैमाना माफ़ी का है। आप गुलाम सरवर खान की ये गुफ्तगू सुन लें, उनके साथ और लोग मौजूद हैं जो उनके साथ अरेस्ट किए गए, वो भी मौजूद हैं। कह रहे हैं कि इदारों से महाजराई गलत है और मैं तो इस महाजराई की पार्टी के अंदर भी मजम्मत करता था, पार्टी के अंदर भी इसकी मुखालफत करता था। अब तो ज़ाहिरी बात है यही कहेंगे, लेकिन ये एक ऐसी लॉन्ड्री है जिसमें से सब ड्राई क्लीन हो जाते हैं। अब इत्तलाआत ये हैं कि गुलाम सरवर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं, इस हवाले से कुछ अपडेट्स आ रही हैं। अब नाज़रीन कराम आ जाते हैं पाकिस्तान के ऑनरेबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पर। ये जिधर भी जाएं
آپ دیکھیں یہ شروع میں ایک ایس سی او سمٹ میں گئے، اس کے بعد یہ اقوام متحدہ گئے، انہوں نے زبان کے ساتھ تھوک لگا کے کاغذ آگے کیے، پھر اقوام متحدہ کی جنرل سیکرٹری کی جنرل اسمبلی کی تقریر میں، پھر ملکہ کی آخری رسومات میں شیروانی پہن کے ایسے لوگوں کے ساتھ سیلفیاں بنواتے رہے جیسے کوئی فین بوائے ہوتا ہے. مطلب ان کی باڈی لینگویج آپ کے سامنے ہے، سیلف ایکسپلینیٹری ہے. پھر ترکی میں طیب اردگان کی تقریب میں گئے تو وہاں پر کیا کچھ کرتے رہے، آموں والا ڈرامہ کیا. اب انہوں نے اپنی طرف سے پتہ نہیں اچھا کرنے کی کوشش کیا یا اپنی طرف سے انہوں نے برا کرنے کی کوشش کی، لیکن شہباز شریف نے ایک خاتون پروٹوکول آفیسر ہیں، کیونکہ یہ پیرس گئے ہوئے تھے، وہاں ایک ایونٹ ہے جہاں دنیا کے تمام ملکوں کے سربراہان مملکت آئے ہوئے ہیں اور شہباز شریف کو بھی وہ بلا بیٹھے. ظاہر ہے پاکستان اہم ترین ملک ہے اور انشاءاللہ رہے گا بھی. اور انفارچونیٹلی یا فارچونیٹلی شہباز شریف ہمارے وزیر اعظم تو ہیں. اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف وہاں پر جا کر کوئی ایسی حرکت نہ کریں، کوئی ایسا کام نہ کریں کہ یہ جو ایک انٹرنیشنلی ہائی لائٹ بن جائے. اب یہ کلپ دیکھیں آپ، یہ ایک خاتون پروٹوکول آفیسر ہیں جنہوں نے ان کو اندر لے جانا ہے اور انہیں شاید یہ لگا کہ اپنی چھتری خود اٹھاتے ہیں، لیکن اس میں بھی کچھ مینرز ہوتے ہیں. یہ باقاعدہ کھینچنے کی حد تک اس خاتون سے چھتری کھینچتے ہیں اور آپ کو شاید لگ رہا ہو کہ انہوں نے بڑا سٹنٹ مارا ہے اور لوگ واہ واہ کریں گے. یعنی آپ نے اپنی چھتری خود اٹھائی، اس کے بعد پیچھے آپ نے جس کو بھیگنے کے لیے چھوڑ دیا اپنے پروٹوکول آفیسر کو، وہ تو سب دیکھ رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ خاتون ان کے ساتھ جا رہی ہیں، پھر انہوں نے اس سے وہ چھتری چھینی اور اس کے بعد وہ خاتون اس بارش میں اکیلے بھیگتے ہوئے آئی اور اس کے چہرے پر یہ تاثرات واضح ہیں کہ یہ پتہ نہیں کیا بندہ ہے، کس طرح کے اس کے معاملات ہیں. پھر پیچھے سے ایک اور شخص آیا جس نے اس خاتون پر اپنی چھتری کرنے کی کوشش کی، لیکن اس نے کہا کہ نہیں میرا تو کام ہے، میں نے تو اندر جانا ہے وزیر اعظم کے ساتھ. تو وزیر اعظم نے جا کر یہاں پر بھی ایک بڑا سٹنٹ مارا، لیکن انفارچونیٹلی شہباز شریف کا یہ سٹنٹ برے طریقے سے بیک فائر ہوا اور شہباز شریف ایک مرتبہ پھر رسوا ہوئے اور پاکستان کی رسوائی کا بھی باعث بنے، جو کہ سب نے دیکھا. ناظرین اکرام، پھر اس کے بعد شہباز شریف نے ایک اور کارنامہ سر انجام دیا، بہت ہی بڑا کارنامہ. اور محمد بن سلمان سے جس طرح سے باتیں کر رہے ہیں، یہ کلپ بھی دیکھیں. محمد بن سلمان جو سعودی عرب کے وزیر اعظم بھی ہیں، کراؤن پرنس بھی ہیں، آپ ذرا ان کی باڈی لینگویج دیکھیں کس طرح سے وہ انہیں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. آگے سے پتہ نہیں شہباز شریف کیا کہہ رہے ہیں، شاید یہ بتا رہے ہوں کہ آپ نے صرف ایک چیک کی سائن کرنا ہے اور ہمارا بیکاری پن ختم ہو جائے گا. لگ تو ایسے ہی رہا ہے. دیکھیں بات جو بھی آپ کر رہے ہوں، لیکن باڈی لینگویج بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. اور اس میں شہباز شریف کے حوالے سے جو آفیشلی ایک پریس ریلیز جاری ہوا ہے محمد بن سلمان کے ساتھ ملاقات کا، وہ تو یہ ہے کہ ان سے ملاقات ہوئی اور ان دونوں کے درمیان ملاقات عالمی مالیاتی معاہدے سے متعلق سربراہی اجلاس کے موقع پر ہوئی، جس میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوا. شہباز شریف نے سعودی فرمانروا سلمان بن عبدالعزیز کے لیے نیک خواہشات اور تمناؤں کا اظہار کیا. محمد بن سلمان نے بھی عمران خان کی حکومت اور محمد بن سلمان نے بھی پاکستان کی حکومت اور عوام کے لیے خیر سگالی کے جذبات کا اظہار کیا. دونوں رہنماؤں کی ملاقات میں دو طرفہ تعاون کے فروغ کے لیے اشتراک کے عمل مزید بڑھانے پر بھی اتفاق ہوا. پتہ نہیں 15 سیکنڈ میں یہ سارے کے سارے اتفاقات کیسے ہو گئے. ویسے اتفاق میں برکت ہے، لیکن یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. پھر آئی ایم ایف کی ایم ڈی کے ساتھ بھی انہوں نے ملاقات کی ہے، پتہ نہیں وہاں پر یہ کیا مانگیں گے. دوسری جانب ناظرین کرام، انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں اور بہت سی خواتین کے کیسز چل رہے ہیں. آج ان کی سماعت تھی. آج عدالت میں غیر معمولی سیکیورٹی تھی. وہ کلاک کے بھی کارڈز دیکھے جا رہے تھے اور انہیں کارڈز دیکھ کر ہی اندر جانے دیا جا رہا تھا. صحافیوں کو بھی اس طریقے سے اندر نہیں جانے دیا جا رہا تھا. فیملیز کے ساتھ ملاقات نہیں کروائی جا رہی تھی. صنم جاوید نے کافی احتجاج کیا کہ میری فیملی کے ساتھ ملاقات نہیں کروائی جا رہی. سب لوگ بوجھل تھے، کچھ لوگ پر امید تھے. ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ عید آ رہی ہے اور اس سے پہلے سب کی یہ خواہش تھی کہ شاید بیل آؤٹ ہو جائیں. عمر سرفراز چیمہ کی اہلیہ جو ان کے ساتھ ملاقات کے لیے گئیں، ان کی اہلیہ کو احاطہ عدالت سے گرفتار کیا گیا ہے. عمر سرفراز چیمہ کی اہلیہ ان سے ملنے عدالت پہنچی تھیں اور پولیس نے انہیں وہاں سے گرفتار کر دیا. تو یہ کس قدر گھٹیا پن ہے، اب اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. اب انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج نے اعجاز چودھری سمیت خدیجہ شاہ اور باقیوں کی درخواست ضمانت خارج کرنے کا فیصلہ محفوظ کیا. پھر وہ فیصلہ سنا دیا.
کور کمانڈر حملہ کیس میں انسداد دہشت گردی عدالت نے 33 ملزمان کی ضمانتیں منظور کی، جبکہ خدیجہ شاہ، صنم جاوید، عالیہ حمزہ اور طیبہ راجہ سمیت لگ بھگ 150 ملزمان کی ضمانت کی درخواستیں مسترد کر دیں۔ خدیجہ شاہ اور عالیہ حمزہ کے حوالے سے یہ موقف اپنایا گیا کہ یہ انفلوئنشل لوگ ہیں اور یہ تحقیقات کو ٹیمپر کر سکتے ہیں اگر یہ رہا ہوئے، اس لیے یہ رہا نہ کیے جائیں۔ اب 33 افراد کی ضمانت منظور ہوئی ہے، لیکن مین نام جن پر سب کی نظریں تھیں ان میں سے کسی کی درخواست ضمانت منظور نہیں ہوئی اور غالباً اب وہ عید بھی جیل میں ہی گزاریں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔